تمام مرحومین کی صحت و سلامتی کے لیے پھر ایک مرتبہ مار میں آقا کی جلد آمد کے لیے خلوص نیت سے پھر اعوذ باللہ من الشیطان اللعین الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم الحمد لأہلہ والصلاة علی اہلہا واللعنۃ الداعمۃ علی اہلہا اما بعد فقد قال رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم لولاک لما خلقت الافلاک صلوات اللہم صلی علی محمد وآل محمد. تھوڑا سا شروع چڑھ جاؤ، سامنے آ جاؤ. اللہم صلی علی محمد وآل محمد. حدیث مبارکہ تلاوت کی ہے. ماشاءاللہ. لولاک لما خلقت الافلاک، میرا حبیب اگر میں آپ کو خلق نہ کرتا تو پھر میں اس کائنات کو خلق نہ کرتا. اور یہ حدیث یہاں پہ پوری نہیں ہوتی بلکہ سلسلہ آگے چل رہا ہے. حدیث لولاک لما خلقت الافلاک، میرا حبیب اگر میں تجھے نہ بناتا تو میں اس کائنات کو نہ بناتا. اور پھر فرمایا لولا علی لما خلقتک، اور اگر میں علی کو نہ بناتا تو پھر میں تجھے بھی نہ بناتا. اگر تجھے نہ بناتا تو پھر کائنات نہ بناتا. گر علی کو نہ بنانا ہوتا تو پھر میں تجھے بھی نہ بناتا. حدیث چل رہی ہے، رکی نہیں. لولا فاطمہ لما خلقتکما، اور اگر میں زہرا کو نہ بناتا پھر تم دونوں کو نہ بناتا. عظمت سیدہ بواز بلند السلام. میرا حبیب کائنات کی تخلیق کی وجہ تو ہے. یہ زمین ہے تو تیری وجہ سے، اس پہ سبزہ ہے تو تیری وجہ سے، سبزے میں لہک ہے تو تیری وجہ سے، گلوں میں مہک ہے تو تیری وجہ سے، گھڑی اور گھڑیال تیری وجہ سے، دن کی رفتار تیری وجہ سے، رات کی خاموشی تیری وجہ سے، سمندروں میں طغیانی تیری وجہ سے، ہواؤں میں روانی تیری وجہ سے، ہوا کا زور تیری وجہ سے، سمندروں کا شور تیری وجہ سے، آدم صفی اللہ تیری وجہ سے، نوح نبی اللہ تیری وجہ سے، ابراہیم خلیل اللہ تیری وجہ سے، عیسیٰ روح اللہ تیری وجہ سے، کوئی صحابی ہے تو تیری وجہ سے، کوئی رضی اللہ تیری وجہ سے، کوئی لعنت اللہ تیری. خلقت الافلاک، اگر تیری ذات نہ ہوتی تو گردش ایام نہ ہوتی. یہ کائنات میں جو کچھ ہے ایک تیری وجہ سے، کائنات کو بنایا ہے تیرے لیے. اگلی حدیث کیا ہے؟
कुन्तु कंज़न मख्फियन फअहबब्तु अन उरफ़ा फखलक़तुका या मोहम्मद, मैं एक पोशीदा राज था, मैं एक कंज़े मख्फी था, मैं एक गंजे मख्फी था, मैं एक पोशीदा राज था। अहबब्तु अन उरफ़ा, मुझे ये बात महबूब हुई कि मैं पहचाना जाऊं। अन उरफ़ा, ये बात, अहबब्तु अन उरफ़ा, मुझे ये बात महबूब हुई। फखलक़तुका या मोहम्मद, तब मैंने तुझे खल्क किया है, मुझे महबूब हुआ तो तुझे खल्क किया। मैं जरा आसान कर, अहबब तो मुझे ये बात महबूब हुई, अन उरफ़ा के मैं पहचाना जाऊं। तेरी तख्लीक का मकसद ये है कि मेरी मार्फत हो जाए। बहुत ही खूब। तौहीद ने क्यों खल्क किया? इसलिए कि तौहीद की पहचान हो, तौहीद की मारिफत हो जाए, तुझे इसलिए खल्क किया। हालांकि वो खालिक जब कायनात को खल्क करता है, कायनात में कोई शय बनानी हो, इज़ा अरादा शय फयुकालु लहू कुन, तो उसके लिए कुन कहता है, होने वाली शय हो जाती है। क्या बात, नाराए तकबीर, अल्लाहु अकबर, नाराए रिसालत, या रसूल अल्लाह, ईमान हक दी पहचान, नाराए हैदरी। और फरमाया माशाअल्लाह। यानी वो जब चाहता है किसी शय की तख्लीक का इरादा करता है तो कौन कहता? तो युकालु लहू कुन, माशाअल्लाह। तो उसके लिए कौन कहा। तो शय जो है इर्तकाई मराहिल तय करके वजूद में आ गई। किसी शय का उसने इंतजार नहीं। माशाअल्लाह। कायनात जो भी है ये अल्लाह ने बनाई इरादे से, आले मोहम्मद को बनाया अहबब तो मोहब्बत से। कायनात बनाई इरादे से, आले मोहम्मद को बनाया मोहब्बत से। अब यहाँ पर अगर मोहब्बत और इरादे पे बहस छेड़ी जाए तो ये लंबी निकल जाएगी, हम उस तरफ नहीं जाते। फरमाया, किसी ने पूछा ना, या रसूल अल्लाह आप कब थे, आप कब थे? फरमाया, अव्वलो मा खलक अल्लाहु नूरी, सबसे पहली जो शय अल्लाह ने बनाई है वो मेरा नूर था। सबसे पहली जो शय अल्लाह ने बनाई वो क्या था? वो मैं मोहम्मद का नूर था। अब इस पे बड़ी तवज्जो चाहता हूं। जो शय सबसे पहले बनाई वो क्या था? मैं मोहम्मद। ठीक। अच्छा, जो शय है जो आपको नजर आ रही है इस वक्त कायनात में, माशाअल्लाह, जो शय नजर आ रही है उससे पहले उस शय के लिए मटेरियल लाजिम था जिससे वो शय बनी। यह शायद मैं थोड़ा और आसान कर, कोई शय जो आपको नजर आ रही है उसके पीछे कोई सबब है जिसकी वजह से इसका वजूद है। जरा और आसान कर दूं, माँ और बाप औलाद के वजूद का सबब है। यानी अगर माँ बाप न होते तो औलाद का वजूद ना होता। अच्छा, और जरा आसानी कर दूं, अगर बीज ना हो तो शजर नहीं हो सकता। यानी हर शय से पहले किसी शय के होना लाजिम है। इस बिल्डिंग को बनाने के लिए मटेरियल का पहले होना लाजिम है। रेत, बजरी, सीमेंट, लोहा, मजदूर, कारीगर पहले होंगे तो बिल्डिंग बनेगी। तवज्जो है ना? मटेरियल पहले होगा
تب جا کے بلڈنگ بنے گی. لکڑی پہلے تھی تو یہ ٹیبل بنا, واہ واہ واہ. لکڑی پہلے تھی تو یہ کرسی بنی, بے شک بے شک. لوہا پہلے تھا تو یہ نشان بنا. واہ واہ واہ. یعنی خلقت سے پہلے خام مٹیریل کا ہونا ضروری ہے. بے شک بے شک. میں ذرا اور آسان کر, ماشاءاللہ. انسان کا خام مٹیریل کیا ہے؟ پانی, مٹی, آگ, ہوا. واہ واہ. یعنی پانی, مٹی, آگ, ہوا ہے تو بشر ہے. پانی, مٹی, آگ, ہوا. یعنی پانی سے پانی ہے تو انسان ہے, مٹی ہے تو بشر ہے, ہوا ہے تو بشر ہے, پانی ہے تو بشر ہے, آگ ہے تو بشر ہے. اگر پانی نہ ہو تو بشر, آگ نہ ہو تو بشر, ہوا نہ ہو تو بشر, مٹی نہ ہو تو بشر. یعنی پانی, مٹی, آگ, ہوا ہو تو بشر بنتا ہے. نہ پانی ہے, نہ مٹی ہے, نہ آگ ہے, نہ ہوا ہے, محمد تب. یعنی بشر اور نور کی بحث ہی ختم ہے. کیا بات ہے. اربع عناصر ہوں تب جا کے بشر بنتا ہے. اچھا, اب اگر تم اس کا مٹیریل ہی, مثلا عقل یہ کہتی ہے ہر شے کے لیے ایک مٹیریل کا ہونا ضروری ہے. شے سے شے کی تخلیق. اچھا اب توجہ رہے, فرمایا اول ما خلق اللہ نوری, سب سے پہلے جو شے خلق کی ہے اللہ نے وہ مجھ محمد کا نور ہے. اب چونے کی کان ہو تو چونا نکلنا ہے, مٹی کی کان ہو تو مٹی نکلے گا, لوہے کی کان سے لوہا نکلے گا, سونے کی کان سے سونا نکلے گا, کوئلے کی کان سے کوئلہ نکلے گا. جو توحید کی کان سے ڈائریکٹ آ رہا ہے. محمد سے پہلے کچھ ہے ہی نہیں, محمد سے پہلے توحید. تو اب مانو نا پھر کہ وہ ہم جیسا بشر نہیں ہے, اس سے پہلے تو مٹیریل توحید ہے. تو جو توحید سے آ رہا ہے, اب چونکہ پہلی مخلوق تھی, اب وہ جو اللہ کی پہلی مخلوق ہے, بڑی توجہ چاہتا ہوں, وہ جو پہلی مخلوق ہے اس مخلوق کو اس قدر مصطفیٰ ہونا چاہیے کہ کائنات میں کسی بھی زمانے میں اس میں کوئی ریب, کوئی شک, کوئی عیب نہ نکال سکے. کیا کہنے بے شک. کیوں؟ اگر اس واحد مخلوق میں, مخلوق کے اول میں خامی ہوئی تو یہ بننے والے کی خامی نہیں, بننے والے کی خامی نہیں, بنانے والے کی خامی ہے. اب جو پہلی مخلوق اس نے بنائی ہے وہ مخلوق کیسے بنائی؟ بڑا سنبھل کے. وہ پہلی مخلوق بنی کیسے؟ ان اللہ خلق محمدا فجعل راسه من البرقة وعينه من الحياة
वउज़्नहु मिनल इबरत व लिसानहु मिनल ज़िक्र व शुफ़तहु मिनल तस्बीह व वजहुहु मिनल रिज़ा व सदरुहु मिनल इख़लाक़ व क़ल्बुहु मिनल रहमत व फ़ुआदहु मिनल शफ़क़त फलम्मा अकमलहु बिहाज़ल सिफ़त अरसलहु इला हाज़ल उम्मत फ़क़ाल हाज़ा हदीयती अलैकुम फ़ारिफ़ूहु क़द्दरा हदीयती व अज़्ज़रूहु। ओ लोगों सुनो, मैंने मोहम्मद को कैसे बनाया। मेरे महबूब का वो वजूद, मेरे रसूल का वो वजूद जिसने दुनिया में आके तबलीग करना है, वो वजूद जो हमें आके इंसान बनाएगा, जो हमें इंसानियत के गुर सिखाएगा, वो वजूद वो अल्लाह ने कैसे बनाया। मखलूक के अव्वल, पहली मखलूक जब उसको बनाया है ना, तो चूंकि मंजर ही ना थे तौहीद के लिए, मंजर तो बाद में बने ना, अब देख रहा है और देख के बेइख्तियार कहा हाँ तू मुस्तफा है, तू मुस्तफा है। अच्छा, जब देखा इसमें और खुद में सिफात एक जैसी नजर आई, वो जमीन पे तन्हा, ये जमीन पे तन्हा, वो वहां तन्हा, वो वहां अहद, ये यहाँ अहद, वो वहां वहद, ये यहाँ वहद। फिर उसे ख्याल आया कि एक रोज मैंने तौहीद का इश्तिहार भी छाया करना है? अगर इसको उन्होंने वाहिद और अहद मान लिया तो फिर मुझे कौन मानेगा। तमाम सिफात तौहीद वाली थी। जब तमाम सिफात तौहीद वाली थी, अब वो भी अहमद अहद, उस अहद ने इसे अहद देखा कि जैसा मैं अहद वैसा ही ये नजर आ रहा है। अब उसको तमीज देने के लिए तफसीर है रूहुल बयां, वो लिखते हैं रूहुल बयां वाले अल्लामा हक्की साहब, कहते हैं कि फमय्यज़हु बिमीमिल अमकन, फिर अल्लाह ने क्या किया कि अमकन की मीम को अहद के दरमियान में रखा, मैं अहद हो गया, ये अहमद हो गया। तवज्जो फरमाइए। ठीक है, अहद से अहमद। अच्छा, फमय्यज़हु, अच्छा जब देखा ना तो बेइख्तियार मखलूक अव्वल थी, बिस्मिल्लाह, शक्ल अव्वल थी, तख्लीक अव्वल थी। पहली मखलूक को देखा देखा और बेइख्तियार तौहीद ने कहा हाँ तू मोहम्मद है। क्या कहा? मोहम्मद है, तू मोहम्मद है। ये महमूद, मैं महमूद, तू मोहम्मद। और मोहम्मद के मानी क्या है? जिसकी सबसे ज्यादा हम्द की गई हो, जिसकी सबसे ज्यादा हम्द की गई हो। आप तवज्जो करना जहां जहां बैठे हो, मोहम्मद वो है जिसकी सबसे ज्यादा हम्द की गई हो। हर मुसलमान 5 वक्त वुजू करके मुसल्ले पे खड़े होके किबला रुख खड़े होके नियत करके इरादा करके कहता है अल्हम्दु लिल्लाहि रब्बिल आलमीन। हम्द है उस मालिक की जो आलमीन का रब है, यानी पूरी कायनात इंसानियत अल्लाह की हम्द कर रही है, अल्लाह मोहम्मद की हम्द कर रहा है। कायनात
اپنی نجس زبانوں سے اللہ کی حمد کر. اللہ زبان بے زبانی سے محمد کی حمد کر. بنایا کیسے؟ خلق اللہ من عرق راسہ الملائکۃ ان اللہ خلق محمدا، کہ جب اللہ نے محمد مصطفیٰ کو خلق کیا ہے، وجود کون سا تھا؟ ابھی اس پہ بحث نہیں. بسم اللہ. بنایا کیسے؟ ان اللہ خلق محمدا، جب اللہ نے محمد مصطفیٰ کو خلق کیا تو کیسے کیا؟ مٹیریل تو تھا نہیں. فجعل راسہ من البرکۃ، اللہ نے برکات کو سمیٹ کے وجود دیا تو محمد کا سر بنا. جعل راسہ من البرکۃ وعینہ من الحیا، اور مالک کائنات کے پاس جس قدر حیا تھی اس کو شکل دی تو محمد کی آنکھیں. توجہ فرمائیں. ان اللہ خلق محمدا فجعل راسہ من البرکۃ، برکات کو وجود دیا تو سر اطہر بنا. وعینہ من الحیا، حیا کو مجسم کیا تو محمد کی آنکھیں. وشفتہ من التسبیح، اور جب اپنی تسبیح کو دیکھنا چاہا تو شکل دی تو محمد کے ہونٹ بنے. وَلِسَانَهُ مِنَ الذِّكْرِ، اور اللہ نے چاہا کہ میں ذکر کو دیکھوں تو محمد کی زبان بنا دی. جب اپنے ذکر کو وجود دیا، مجسم کیا تو محمد کی زبان بنی. محمد کی زبان ہے ذکر. اب جو محمد مصطفیٰ کی زبان جسے اللہ نے شکل دی تو وہ ذکر بنی، وہ زبان خود کہہ رہی ہے ذکر والی یعنی عبادت. اچھا بات لمبی نہ ہو جائے اور تھوڑا کر دوں. بسم اللہ. وجود بنا جیسا بھی تھا، اس وجود پہ ابھی بحث نہیں. خلق کیا، پہلی مخلوق تھی. اب یہ آپ نے دیکھا ہوگا کہ جب بزرگ بچے کو دیکھ رہا ہو نا تو بچہ عموماً دیکھ کے بزرگ کی طرف، اپنے سے بڑے کی طرف دیکھ کے شرماتا ہے. اچھا توحید دیکھ رہی ہے اور مرکز شرم و حیا کو پسینہ آیا. مرکز شرم و حیا پسینہ آ گیا، سر اطہر سے لے کے پاؤں کے تلووں تک پسینہ آیا ہے. اچھا سنتے چلے آئے ہو کہ اس پسینے سے خوشبوئیں بنی، پھول بنے، گلاب بنے، کلیاں بنی، لیکن یہ بات پوری نہیں. اب اس سے بنا کیا کچھ بنا ہے، کیونکہ اس کے محبوب ترین مخلوق کا پسینہ تھا. اب اس نے کیا کیا؟ خلق اللہ من عرق راسہ الملائکۃ. اب بتانا چاہتا ہوں کہ اس پسینے سے کیا کچھ بنا. خلق اللہ من عرق عربی میں کہتے ہیں پسینے کو. خالق یخلق، آپ جانتے ہیں سب بہتر. ان اللہ خلق محمد، بے شک جب اللہ نے محمد مصطفیٰ کو خلق کیا اب اس کو پسینہ آیا. جب پسینہ آیا خلق اللہ من عرق راسہ الملائکۃ ومن عرق وجہہ العرش والکرسی واللوح والقلم والشمس والقمر والکواکب والنجوم ومن عرق صدرہ الانبیاء والمرسلین ومن عرق ظہرہ البیت المعمور والقابۃ ومواضع السجود علی الارض ومن عرق رجلہ الارض من الشرق الى الغرب. کیا کیا کہ ان اللہ خلق اللہ من عرق راسہ الملائکۃ، اللہ نے محمد مصطفیٰ کے سر اطہر پہ جو پسینہ آیا ہے اس پسینے کو لے کے جبرائیل سے لے کے فطرس تک تمام فرشتے بنائے. خلق اللہ من عرق راسہ الملائکۃ، جبرائیل سے لے کے فطرس تک جتنے فرشتے تھے سر اطہر کے پسینے سے. ومن عرق وجہہ العرش والکرسی واللوح والقلم والشمس والقمر
वल बवल नजूम, और चेहरे पे जो पसीना आया उस पसीने को लेके अर्श को खाल किया, लौह को खाल किया, कलम को खालक किया, शम्स और कमर को खालक किया, कवाकिब व नजूम को खाल किया। किससे? चेहरे के पसीने से। वमिन अर्के सदरिहिल अंबिया वल मुरसलीन, और सीनाए बेकीना पे जो पसीना आया है उस पसीने को लेके जितने के जितने अंबिया और मुरसलीन थे सब के सब सीने के पसीने से। वमिन अर्के ज़हरिहिल बैतल मामूर वल काबता, और पुश्ते अतहर पे जो पसीना आया फरिश्तों का काबा और तुम्हारा काबा और हर वो जगह जहां तुम सजदा करते हो मोहम्मद मुस्तफ़ा की पुश्ते अतहर के पसीने से। वमिन अर्के रिजलैहिल अर्ज़ मिनल शर्क़ इलल ग़र्ब, और पांव पे तलवा मुबारक पे जो पसीना आया है शर्क से लेके गर्ब तक जमीन को बिछाया। क्या कहते हैं? दो चार बातें, पूरे खुतबे पे बहस नहीं, वक्त बहुत लग जाएगा। इन्नल्लाह खलक़ल्लाहु मिन अर्के रासिहिल मलाइकता, अल्लाह ने सरे अथर के पसीने से मलाइका को बनाया। व मिन अर्के वजहिल अर्शा वल कुर्सिया वल लोहा, लोह पे बात करते हैं। लोह क्या है? ना अर्श पे, ना कुर्सी पे, ना कलम पे, लोह पे। लो समझते हो स्कूलों में जिन्होंने लिखी है तख्ती, तख्ती इसे अरबी में लोह कहा जाता है। लेकिन वो लोह जो है, वो लोह, उस लोह का काम क्या है? वो लोह, उस पे हर कायनात की शय का मुकद्दर दर्ज है। नहीं, अभी नहीं समझे। उस लोह पे कायनात में हर आने वाली शय का प्रोग्राम दर्ज है। आदम कब आए, कब गए, लोह पे है। नूह कब आए, कश्ती में कितने बैठे, कश्ती कितने दिनों में बनी, उसमें कौन कौन असवार होगा, नूह ने क्या तबलीग करनी है, नूह ने कब जाना है, ये लोह पे है। जनाब इब्राहिम आए, इस्माइल की कुर्बानी देनी है, क्या कुछ करना है, वापस कब जाना है, ये लोह पे है। ईसा कब आए, क्या तबलीग की, कैसे जाएंगे, ये लोह पे है। यानी क़यामत की सुबह तक जिसने आना है, क्या करना है, कितना खाना है, कितना रहना है, कितने सांस लेने हैं, ये हर शय लोह पे है। यानी हर गायब शय का इल्म लोह पे है। लोह बनी किससे? मोहम्मद के पसीने से, जिसके पसीने को गायब का इल्म है। नारे तकबीर, नारे रिसालत, नारे हैदरी, मते सैयदा ताहिरा तैयबा बुलंदतर सलवात। गौर फरमाया। माशाअल्लाह। इन्नल खलक़ल्लाहु मिन अर्के रासिहिल मलाइकता व मिन अर्के वजहिल अर्शा वल कुर्सिया वल लौहा वल कलम। मलाइक किससे बने? सरे अथर के पसीने से। जिब्राइल से लेके फुतरस तक जितने के जितने मलाइक हैं सरे अथर के पसीने से। तवज्जो है? बिस्मिल्लाह बिस्मिल्लाह। सरे अथर के पसीने से। अब बड़ी तवज्जो से ये बात सुनना, बड़े गौर से। बिस्मिल्लाह। फरिश्ते अल्लाह ने किस लिए खल्क किए? मलाइका किस लिए अल्लाह ने खल्क किए? मलाइका के जिम्मे कुछ ड्यूटियां हैं। बेशक। वो कुदरत के कारिंदे हैं,
بے شک بے شک. مثلا کوئی ملک مطر ہے، ہاں بہت اچھے کوئی ملک سحاب ہے، بے شک. کوئی ملک ریاح ہے، کوئی ملک مصور ہے، کوئی ملک بحور ہے، کوئی ملک الموت ہے. میں ڈیوٹیاں بتا دوں. ملک سحاب بادل، اس ملک کی ڈیوٹی ہے بادلوں کو گھیر گھیر کے لانا. غور کیا؟ اس ملک کے ہاتھ میں علماء لکھتے ہیں ایک کوڑا ہے، وہ جب بادلوں پہ مارتا ہے ٹکڑے کرتا ہے تو یہ گڑگڑاہٹ اسی کی ہے. اب وہ بھیجتا ہے تم پنڈی میں چلے جاؤ وہاں ضرورت ہے، تم لاہور میں چلے جاؤ تمہاری وہاں ضرورت ہے، تم بہاول نگر چلے جاؤ تمہاری وہاں ضرورت ہے. یہ ملک سحاب ہے. اس کے بعد ملک مطر کیا ہے؟ جو بادلوں سے بارش کے قطرات گن کے لیتا ہے. ملک مطر کی ڈیوٹی کیا ہے؟ اس نے قطرات گن کے لینے ہیں، قطرے گن کے لے لیے، اس کے بعد رپورٹ دے دی اتنا پانی اس میں ابھی ہے کہیں اور لے لینا. ملک مطر. اس کے بعد ملک ریاح کا کام کیا ہے؟ ہواؤں کو چلانا، جس کے دوش پہ یہ بادل چل کے آتے ہیں. اگر ایک لمحے کے لیے وہ ہوا روک دے ہر جاندار چیز کی موت واقع ہو جائے. وہ ملک ریاح. اس کے بعد ملک بحور کا کام کیا ہے؟ پانیوں پہ حکمران، پانیوں کو اس کی حد میں رکھا ہوا ہے. ماشاءاللہ. اگر ایک لمحے کے لیے وہ ہٹ جائے تو پانی اس زمین کو ایک ہی دفعہ اپنے اندر سمو لے. ملک بحور. اس کے بعد ملک مصور کا کام کیا ہے؟ شکم مادر میں ملک مصور کا کام کیا ہے؟ شکم مادر میں تصویر بنانا. اس کے بعد ملک الموت. اس کا کام کیا ہے؟ وہ تو سب جانتے ہیں. ملک الموت، ہر جاندار کو موت دینا. یہ ڈیوٹیاں کن کی ہیں؟ فرشتوں کی. توجہ رہے. اس کا مطلب یہ ہے کہ بادل لا رہا ہے تو رسول کا پسینہ، رسول کا پسینہ، ہوا چلا رہا ہے تو رسول کا پسینہ، پانیوں کو ہاتھ میں رکھتا ہے تو رسول کا پسینہ. یہ تجھے شکم بادر میں زندگی دے رہا ہے تو رسول کا پسینہ. یہ تجھے موت دے رہا ہے تو رسول کا پسینہ. گھروں میں جا کے سوچنا، اور جس کے پسینے کے اتنے اختیارات ہیں وہ محمد کہہ رہے ہیں یا علی لحم و کلامی روح کا روح جسم کا جسم. جس محمد کے پسینے کے اتنے اختیارات ہیں، اس محمد کے خون کے اختیارات وہ کتنے ہوں گے؟ لوگوں نے محمد کو سمجھا نہیں، اس چکر میں پڑ گئے کہ وہ ہم جیسا ہے. محمد تم جیسا کہاں ہے؟ جو عرب کی سی جہالت کی راجدھانی میں اپنی کم شعور قوم کی درود پڑھ لے محمد والے محمد. ایک مرتبہ پھر صلوات پڑھ. بسم اللہ. ماشاءاللہ.
لوگوں نے اس بات کو سمجھا ہی نہیں بسم اللہ اور کیا کہا کہ یہ ہم جیسا ہم جیسا۔ واہ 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 کیا کہا محمد؟ ہم جیسا جو ہستی عرب کی سی جہالت کی راجدھانی میں کیا بغیر کسی متنفس کی شاگردی کی پوری کائنات کا استاد کہلائے اسے محمد کہتے ہیں۔ جو ہستی اپنی کم شعور قوم کی ذہنی سطح پہ قدم رکھ کے بات کرے اور اس کی بات کائنات انسانیت میں آذان بن کر گونجے، نظریات اسلام کی اساس میں محمد کہتے ہیں۔ سبحان اللہ، کیا محمد کہتے وہ کہ جن کے ہونٹوں کی خوشی کو دیکھ کے رمضان المبارک کی تپش بجھ جائے، محمد وہ کہ جن کے چہرے کی رانائی دیکھ کے 14ویں کا چاند مان پڑ جائے، محمد وہ ہیں کہ جن کے ماتھے سے پسینہ دیکھ کے دہتے ہوئے سورج کی جبین سے پسینہ ٹپکنے لگے۔ محمد وہ ہیں کہ جن کے ہاتھوں کی ٹھنڈک محسوس کر کے پتھروں کی زبان سے کلمہ توحید جاری۔ محمد وہ ہیں کہ جن کی چشم مسیحائی کی کرامت سے مردہ بکری کی کھال اور ہڈیاں زندگی کا لبادہ اوڑھنے پہ مجبور۔ محمد وہ ہیں کہ جنہیں نبی النباتات سمجھ کے شجر 2 حصوں میں تقسیم ہو جائے، ایک وہی رہے، دوسرا کلمہ پڑھے اور پھر واپس پلٹ جائے۔ محمد وہ ہیں کہ جنہیں نبی الحیوانات سمجھ کے بھیڑیا جن کے قدموں میں سر تسلیم خم کر دے۔ محمد وہ ہیں کہ جن کے لعاب دہن کی شیرینی کھاری پانی کو ہمیشہ کے لیے آب شیریں میں بدل دے۔ محمد وہ ہے جو نظام ہستی میں نظام شمسی کا خون دوڑا ہے۔ محمد وہ ہے جو غلاموں کو مقام فرزندی تک لائے۔ محمد وہ ہے جو قاتلوں کو مسیحائی کے گر سکھائے۔ محمد وہ ہے جو آدم کو آدم، آدم کو ہمدم، ہمدم کو بہم، بہم کو پرنم، پرنم کو کمتر، کمتر کو کمبر، کمبر کو بیزر، بیزر کو بوزر، بوزر کو بیدار، بیدار کو مقدار، مقدار کو بیمان، بیمان کو بلال، بلال کو حکام، حکام کو صاحب ایمان، صاحب ایمان کو دربان، دربان کو سلمان، جو سلیمان کو فخر سلیمان بنا دے، دبستان عرب کے قواعد کے نصاب میں محمد کے میرے مولا سید سجاد بادشاہ علیہ الصلوۃ والسلام، میرے عزیزوں، میرے بچوں، آپ لوگوں کو رونے کے لیے، رلانے کے لیے ایک ماحول بنانا پڑتا ہے، مناسب الفاظ چننا پڑتے ہیں، لیکن سید سجاد کے لیے نہ ماحول کی ضرورت نہ الفاظ کی ضرورت تھی۔ مسجد میں ایک مرتبہ میرے مولا تشریف فرما تھے، ایک مومن کو وضو کرتے دیکھا، بس وہیں سید سجاد
रोने शुरू हो गए। मोमन घबरा गया, दौड़ के आया, कदमों पे हाथ लगाया, मौला मुझसे कोई गुस्ताखी हो? फरमाया नहीं गुस्ताखी नहीं। मौला क्या वजू गलत किया? नहीं वजू भी ठीक किया। मौला फिर आप रो क्यों? कहा मुझे शाम का जिंदान याद आ गया। जितना पानी तूने वजू पे खर्च किया है, जब मेरी बहन सकीना मरी उसके गुस्ल के लिए मुझे किसी ने इतना मुझे इतना पानी भी किसी ने नहीं। याकूब अय्यूब कसाई बाजार से गुजरा था। मौला ने बाजार में जाना बंद कर दिया था, बाजारों में नहीं जाते थे। अय्यूब कसाई को देखा, हाथ में छुरी और एक तरफ बकरा। मौला की निगाह पड़ी, मौला ने रोना शुरू कर दिया। अय्यूब कहता है मौला आज माफ कर दे, मैं आइंदा बकरा ज़िबा नहीं करूंगा। फरमाया नहीं अय्यूब मैंने तुझे मना नहीं किया। बकरे के सर पे हाथ फेरा, सर पे हाथ फेर के कहते हैं बस इतना बता, इसे पानी पिलाया। कहते मौला हाँ मैंने पानी पिलाया है। बस रुक फिर गया करबला की तरफ। हाय ओ मेरा गरीब बाबा, बाबा लोग जानवर भी ज़िबा करते हैं तो उन्हें पानी पिला के कर दिए। बाबा तेरा जुर्म कितना बड़ा था कि तुझे पानी भी नहीं किसी ने। बस मेरे अजीजों, उसके बाद 40 साल तक मौला खून के आंसू रोए। 40 साल तक करबला के बाद 40 साल तक जिंदा रहे और खून रोए। अच्छा ये तो लिखा कि खून रोते रहे, लेकिन किसी ने ये नहीं बताया कि खून पहली मर्तबा कब रोए। मैदान करबला में खबर मिली, अली अकबर को बर्छी लगी, सैयद सज्जाद रोए हैं मगर खून नहीं। कासम की गठड़ी आई, सैयद रोए हैं लेकिन खून नहीं। बाबा कत्ल हो गए, सैयद रोए हैं लेकिन खून नहीं। 11 मुहर्रम को काफिला अहले बैत लाशों के दरमियान से गुजरा, सैयद सज्जाद रोते रहे मगर खून नहीं। यही काफिला कूफे में पहुंचा, सैयद सज्जाद रोए मगर खून नहीं। फूफियों को बगैर मकना और चादर के नमाजें पढ़ते देखे, सैयद सज्जाद रोए मगर खून नहीं। यही काफिला चलते चलते बाबे जेरून पे पहुंचा, जिसे आजकल बाबू साआत कहा जाता है। इसका पहला नाम बाबे जेरून था। साआत सातों की जमा, यानी इस दरवाजे का नाम बाबे साआत इसलिए पड़ा कि इस दरवाजे पे काफिला अहले बैत 72 घंटे खड़ा है, इसलिए इसका नाम बाबू साआत पड़ा। यानी जब ये काफिला पहुंचे ना, शाम का वक्त हो चुका था, दरवाजे शहर के बंद हो गए थे, तो कहा अगले दिन खोल देंगे दरवाजे। अगले दिन भी लोग आते रहे, देखे रहे, जाते रहे, और जहां तक मैंने तारीख पढ़ी है, बीबी के हाथ पसे गर्दन बंधे हुए थे और रस्सियां हाथों में उतर चुकी थी। ऊपर का खून ऊपर रुक गया था, नीचे का खून रस्सियों का नीचे रुक गया था। बंधे हाथों से अली की बेटियां इस दरवाजे पे खड़ी रही। 14 आज़ानें हो चुकी। सैयद सज्जाद से कहती है, सज्जाद बेटा अब इनसे पूछ कि हमें कब लेके जाएंगे। सैयद सज्जाद ने एक सिपाही को करीब बुलाया। इतने में 15वीं आज़ान शुरू हो। सैयद सज्जाद पूछते हैं कि और कितनी देर है, हमें क्यों नहीं दरवाजा खोलते, हमें क्यों नहीं अंदर आने देते। कहता है अभी बहुत दूर दूर से सुफरा आएंगे, लोग आने हैं, नए लिबास सीने के लिए दिए हुए हैं, अभी लिबास नहीं आए, सफीर नहीं आए, मेहमान नहीं आए। यजीद कहता है जब इंतजाम हो जाएगा हम तुम्हें आने का हुक्म दे देंगे।
ابھی یہ باتیں ہو رہی تھیں یا بڑی دور سے شور کی آواز آئی. اس شور کی آواز میں ڈھول کی آواز شامل ہوئی. اس ڈھول کی آواز میں تالیوں کی آوازیں شامل ہوئی. ان تالیوں کی آوازوں میں ناچنے والوں کی آوازیں شامل ہوئی. اتنے میں دروازہ کھلا. جب سید سجاد کی نگاہ پڑی ہے چہرے کا رنگ بدل گیا. سامنے بدماش اتنے تھے کہ چلنے کا رستہ نظر نہیں آ رہا. ہاتھوں میں شراب کے جام تھے اور سید سجاد پریشان. ایک مرتبہ پھپھی کی جانب دیکھا. پھپھی نے سید سجاد کی جانب دیکھا. سجاد کے چہرے پہ موت کی زردی تھی. یا اتنے میں مجمع سے ایک سپاہی آگے بڑھا. اس کے ہاتھ میں ایک کاغذ تھا. اس نے کاغذ سید سجاد کو دیا. سید سجاد نے کاغذ کھولا. جیسے ہی پہلی سطر پڑی آنکھوں سے خون آنکھوں سے خون جاری ہوا. سیدہ دیکھ کے کہتی ہے سجاد ابھی تک تیری آنکھوں سے خون جاری نہیں ہوا تھا بیٹا. ابھی تک تم روئے ہو لیکن پانی تمہاری آنکھوں سے بہا ہے. اب اس ظالم نے کیا لکھا ہے کہ اچانک تیری آنکھوں سے خون جاری ہوا. کہا پھپھی اماں دعا کر سجاد کو موت آ جائے. کہا سجاد اس نے لکھا کیا ہے؟ کہتا پھپھی اماں کمینہ کہتا ہے اب تیری پھپھیاں یہاں تک اونٹوں پہ بیٹھ کے آئیں. اب انہیں سجاد سے کہو ان بدماشوں کے درمیان پیدل چلتی ہوئی آئے. کہا پھپھی اماں سامنے شرابی ہے بے غیرتوں کا مجمع ہے. پھپھی تو چلنے کی عادی نہیں ان کے درمیان سے کیسے جاؤ گی؟ کہا سجاد ان سے کہو کہ قافلے کا رستہ بدلے. میں ان کے درمیان سے نہیں جا سکتی. سجاد میں ان کے درمیان سے نہیں جا سکتی. جب کہا میں ان کے درمیان سے نہیں جا سکتی نا ایک کمینہ آگے بڑھا. کہتا پھپھی سے کہو اگر چلنا ہے تو چلیں ورنہ ہمیں چلانے کا طریقہ آتا ہے. یہ ہاتھ میں تازیانہ لے کے سید سجاد کی پشت پہ آیا. اس نے سید سجاد کی پشت سے غلاف الٹا. پہلی ضرب ماری. سکینہ اونٹ سے نیچے گری. چھوٹے چھوٹے ہاتھ جوڑ کے کہتی ہے وہ علی کی امیر بیٹی ہے میں حسین کی غریب. الا لعنت اللہ علی القوم الظالمین وسيعلم الذين ظلموا ايام منقلب ينقلبون.